صاحب جميل صاحب نے ہاتھ اٹھایا یہ اچھا نہیں سر عرش پر اچھا اس کا دو مطلب ہے بیٹھ جاؤ تشریف رکھو جس جس تو آواز آ رہی ہے بیٹھ جائے جڑا جڑا بندے کا پتر ہے بیٹھ جائے سارے بیٹھ گئے جڑے جڑے سن بیٹھ سکیورٹی والوں کو اجازت ہے تسی بیٹھ گئے تو کوئی ہوٹل نہ بٹھا دے سکیورٹی والوں کو اجازت ہے ویڈیو والا قبول کر لے لقب سمجھ آ گئی کیمرہ مین بھی بیٹھ گئے واہ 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 سارے ویکھو نا جڑا جڑا بندے دا پتر ہے بہ جائے کمال ہو گئی واہ اچھا ہن سنو ایک تو یہ ہے یار مزہ نہیں آ گیا اور ابھی نارا نہیں لگا رہا ہوں اس بات کا ہن پتہ چل رہا ہے کہ بندے کتنے ڈسپلنڈ ہیں ماشاءاللہ اور جڑا جڑا بندے دا پتر ہے بیٹھا رہو ٹھیک ہے پوری تقریر اچھا بات تھوڑا غور سے پانچ منٹ آگے چلے سمجھو بھی جدہ آیا ہے مدینہ آنے والا ہے